पास अंधेरा माला मदद करेंगे आप पढ़िए लाश अकबर की जो मक्तल से उठा लाए हुसैन लाश अकबर की जो मक्तल से उठा लाए हुसैन नौजवान को सफे अव्वल से उठा लाए हुसैन चांद को शाम के बादल से उठा लाए हुसैन but
بچے کو اٹھار ماسا ٹکڑے تیغوں سے بدن ہو گیا سارا ہے. ارے کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا ہے؟ کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا ہے؟ رو کے بانوں سے یہ فرمانے لگے سر فرزند کو آہستہ لٹایا جا کر گر کے پہلو میں تڑپنے لگی ماں خستہ جگر گر کے پہلو میں تڑپنے لگی ماں خستہ جگر کہتی تھی دل پہ سنا غم کی لگائی بیٹا اور آنکھیں کھولو نہیں مرتی ہے گدائی ہے یہ دائی بیٹا لاش اکبر کی جو. جزاک اللہ.